حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، من تطبب ولم یکن بالطب معروفا فاذا اصاب نفسا فما دونها فهو ضامن۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ جس کسی نے مطب کیا وہ علم طب میں اس سے پہلے مستند نہ تھا، اس سے اگر کسی کو تکلیف تھوڑی یا زیادہ ہوئی تو اپنے ہر فعل کا وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ پرانے بخاروں کا علاج، جو اینٹی بائیوٹک ادویات استعمال کر چکے ہوں اور تھک چکے ہوں اور اک چکے ہوں، تو اللہ تعالیٰ کی اس دی ہوئی نعمت سے آپ تندرست ہو سکتے ہیں، آپ شفا پا سکتے ہیں۔ کشتہ بارہ سنگا آگ کے دودھ کا بنا ہوا تو سب سے بہتر ہے، نہیں تو کسی بھی کمپنی کا آپ لے لیجئے اور اس کے برابر میں کالا نمک ملا لیجئے، اس کے 500 mg کے کیپسول بھر لیجئے، 2 کیپسول صبح، 2 دوپہر اور 2 شام کو لیجئے۔ آپ 2 دن آزما کر دیکھ لیجئے، انشاءاللہ مجھے یقین ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور شفا دے گا۔ دیکھتے رہیے انسانی زندگی پر بے شمار لیکچر صحت کے حوالے سے یوٹیوب پر۔